بيحب मेरे बहन दोस्त मेरे पीर भाई आपको कौन सी चीज लेकर आई ये आज का मौजू है इनको अल्लाह वालों से मोहब्बत अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत इस सरजमीन पर ले आई अल्लाह करीम इस मोहब्बत को कबूल फरमाए इस्लाम अल्लाह की मोहब्बत का नाम है اللہ کے رسول کی محبت کا نام ہے اور ان لوگوں سے محبت کا نام ہے جو خدا اور خدا کے رسول سے محبت کر رہے ہیں یہ سارے کا سارا دین ہے سارے کا سارا اسلام ہے مسئلے اپنی جگہ پہ ہوتے ہیں محبت اپنی جگہ پہ شریعت انسان کے لوگوں کو ناپاک کرا دیتی ہے بڑا عرصہ تک ہمارے مولوی یہ ایڈجسٹ نہیں کر سکے کہ پلیز چیز لانی جائز ہے کہ نہیں خون دینا جائز ہے لینا جائز ہے پر وقت ان سے ہر چیز منوائے گا انسانی خون پلیز نہیں ہے سکیرہ ناپاک نہیں ہے یہ تقدس کی وجہ سے ہے کتے کا خون آ رہا ہے کعبہ کا خون آ رہا ہے مانا جا خون آ رہا ہے میرے آقا نے فرمایا تھا میں آدم علیہ السلام سے لے کر اپنی والدہ ماجدہ تک پاک ریموں سے پاک سرموں میں ہوں کے ہوتا کٹ مولی شریعت ہے شریعت اللہ نے جتنا وہ خدا پیار کر رہا تھا ساری دنیا کے باپوں کا وہ میں نسبت عظیم پر میرے مصطفیٰ کی باری اور جو نسبت عظیم ہے نہیں ہے پاک پاک پشتوں سے پاک رہے ہوں میں منتقل ہوتا رہا کسی صحابی نے حضور علیہ سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ کو یہ کیسے پتا چلا کسی صحابی نے میرے آقا سے یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ وہی آئی ہے میرے مصطفیٰ کے علم کے منکر میرے مصطفیٰ کو پتا چلا ہوئے کہ آدم کی پشت میں تھا میں کبلو کی پشت میں تھا کبلوزہ کی پشت میں تھا میرے باپ سنکا میں ابراہیم کی پشت میں تھا ابراہیم علیہ السلام میں تو ساری کہانی کب اسماعیل کی پشت میں تھا میرے باپ نے فرمایا میں آدم علیہ السلام لے کر اپنی والدہ ماجدہ قربان جاؤں پاک رحموں سے راہ پاک سلموں سے آیا اگر یہ کہانی میرے آقا تک ختم ہو جاتی تو اور بات تھی کہانی آگے چلی گئی فرمایا میری بیٹی زارا ہے ذرا آگے چلی گئی فرمایا میری بیٹی زارا ہے اس کو کبھی وہ تکلیف بات نہیں ہوئی دنیا کی عورتوں کو رات ہوتی ہے بڑے بڑے سمجھے شروع دے دیتے ہیں ہر بیٹا حسین یہ حسین ہر بیٹا حسین یہ حسین وہ تو پانچ دے سمجھے پانچ جنوں میں بھی کہانی ہے یہ نوری کی کہانی ہے تیری نسل پاک کے ہے بچہ بچہ نہیں ہے یہ صرف میرے آقا کا ختم نہیں میرا آقا پیار کرتا یہ ساری محبت کہانی ہے جن سے میرا آقا پیار کرتے وہ جنتوں کے سردار ہو جاتے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ام حضرت المومنین بیٹھی ہوئی تھی سرکار بیٹھے تھوڑی دیر بعد خاتون نے جنت تشریف لائی محضرت کہتے ہیں بی بی صاحبہ چلتی بی بی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائی قربان جاؤں پاکیزہ گھروں پہ آپ تشریف لائیں میرے آقا سرور کائنات اپنی بیٹی کے لیے کھڑے ہوئے آج کتنے باپ ہیں جو اپنی بیٹیوں کے لیے کھڑے ہوتے آج کے احترام کی بات کرنے والے وہ تاج والے والوں میں جس کے گھر کے باہر رشتے کھڑے بی اے میں پڑھتا تھا
ایک بڑا خواب دیکھا مدینہ منورہ کی گلیاں ابراہیم مدینہ منورہ لوگ کتار باندھ کے کھڑے اور میرا گمان ہے کہ صحابہ ہیں اب صحابہ کا عالم ہے میں پوچھتا ہوں کیوں کھڑے ہو وہ جواب دیتے ہیں خادم جنت کی سواری آ رہی ہے میں بھی کھڑا ہو گیا لائن لائن کھڑا ایک اونٹ آ رہا ہے اس کے اوپر ایک ہوتا ہے محسوس ہوتا ہے کہ انسان کوئی ہے مگر نظر نہیں آتا وہ بچہ انسائی تھا بی تھی میں ان بزرگوں سے پوچھتا ہوں کہ بیوی بی نظر نہیں آتی تو مجھے وہ جو قطار میں کھڑے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کو کیسے نظر آ سکتی ہیں گھرانے کا تو فرشتوں سے بھی بڑا خواب خواب ہوتی ہے جو چھوٹے چھوٹے بچے ماں پہ لاکھ رس جانے ہیں وہ خواب دیا میں مال اللہ اللہ کی جیبے میں رس گیا میں کیا لوگوں سے پڑھ رہا ہے میں تو بیٹا ہوں اب اینڈ جو کہ کھڑا ہو گیا تو میں نے یہ کھڑا کہ سواری بیٹھ گئی سادو نے جنت تشریف لائی سر پہ ہاتھ مبارک رکھا فرمانے لگی بیٹا نماز کی سستی نہ کر رہا میں نے پیغام دے دیا سادو نے اتنا کیا پیغام ہے کسی مولوی کی کہانی نہیں فرمایا بیٹا نماز کی سستی نہیں کرنی میری ماں میرا پیر بھائی آج نماز پڑھے گا آج میرے پیر بھائی سے میرے پیغام دینے کا ہاتھ یہ کرانا میرے سرکار کا کرانا اللہ اکبر میرے آقا نے فرمایا یہ پردے کی کہانی میں پریشان ہوا کہ مولویاں تو موٹے دے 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 بٹھائے انہیں کہاں کہتے ہیں کندھوں پہ بیٹھے ہیں حساب لکھ رہے ہیں تو یہ کیا بات ہوئی کہ فرمایا رشتوں کا پردہ ہے پریشان ہوا نانا جی سید زکریا بادشاہ بلندی رشتہ دے پشاور گیا اسے پوچھنے کے وہ کہنے لگے یہ مطلب تو فکر ہے قبلہ شاہ بادشاہ کو پوچھا فرمایا پتر ہے میں بیٹھے کے بڑا ہو رہا ہے یہ اسی طرح قبلہ پریشان کی اللہ رحمتہ اللہ علیہ نے جو فرمایا گھرانے سے رشتوں کا پردہ ہے جا تیری رشتہ کہانی اس گھرانے پہ اپلائی نہیں ہوتی جس گھرانے سے فرشتوں کا پردہ ہو اسی خاتون میں جنت کی بیٹی سید زینب تھی وہ کربلائی تھی رسیوں سے باندھا گیا فلاوہ کے ایک دن کے دور جانا کیا کیا نہیں یہ کربلائی بھی محبت لے آبا تھی کوئی آواز کر گیا دنیا ہو جائے کوئی آواز کر گیا یہ محبت کی کہانی ہے نوری صاحب مطلع کرتے تھے بندہ میں نماز پڑھ رہا تھا تہار نے نماز آنے کے ضرورت پڑے کو شریف پڑھ چھڑ سرکار کو شکایت ہوئی یار اے دو سوتا پڑھ رہا دو سوتے پڑھ رہا میرے آقا نے فرمایا کیوں بھائی کو شریف ہار کے ساتھ کیوں پڑھتے ہو کوئی بھی ضرورت پڑھ رہا یا رسول اللہ مجھے کو شریف بڑی پیاری ہے فرمایا جاؤ یہ پیار تمہیں جنت پہ لے جائے گا صحابی رسول میرے آقا کے سامنے ساتھ ایک لکڑی پر بیٹھا ہوا روئے جا یہ محبت آنسو لاتی ہیں سرکار سرکار کی طرف دیکھ رہا ہے رو رہا پھر سرکار کو دیکھتا ہے پھر رونا شروع کر دیتا ہے میرے آقا پوچھے کیوں ہوتا ہے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے بعد جب ہم جنتوں میں جائیں گے تو میرے آقا آپ تو انبیاء والی جنتوں میں ہوں گے میں اونچیوں والی جنت میں ہوں گا آج تو میں ایک لڑکی ہے اپنے آقا کے ساتھ بیٹھا ہو گئی اور اللہ بڑی بری ہو گئی بڑے فاصلے ہو جائیں گے میرے آقا نے فرمایا معاف کرو معاف کرو یہ فاصلے قدرت میں ڈال دے گی اب مرو معاف کرو یہ سارے جہاں میں کہانی ہے جس نے پیار کر دے کیا تو دے اور جا کے ہو گیا ہے
جس کے ساتھ پیار کرتے ہو حافظہ بیٹھے آگے وہ انہیں آجا پتا میرے حافظ بیٹے ایسے بگو قرآن کریم میں آتا ہے وَيَلَا خَلَ اللَّهُ مِسَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا بَيْتُكُمْ مِنِ کِتَابِ وَحِكْمَةً ثُمَّا جَعَاكُمْ رَسُولُمْ مُتَدِرِقْ لَمَا مَا وَلَا وَأَدْ وَلَا تُوْمِنُ نَبِيِّهِ وَلَا تَنْسَلُنَا وَلَا تُوْمِنُ نَبِيِّهِ وَا اللہ تعالیٰ نے محبت کی کہانی ہے سارے نبیوں کو پابند کر دیا کہ تم نے میرے نبی پاک کا زمانہ میرے نبی پاک پہ ایمان لانا ہے وہ کوئی محبت ہے یہ اللہ آپ کو معلوم تھا کہ یہ آخری رسول جب آئیں گے تو اس سے پہلے 570 سال گزر چکے ہوں گے عیسیٰ علیہ السلام کو سارے علماء یہ ترجمہ کرتے ہیں کہ اگر تم ان کا زمانہ پاؤ اگر تم تم نے ایمان لانا ہے اس کی مدد کرنی ہے یہ کہاں ہے معلوم ہوا عالم ارا میں انسان زندہ تھا عالم ارا میں انسان زندہ تھا اس دنیا میں آنے سے پہلے یہ جسم ملنے سے پہلے بھی زندگی موجود تھی وہی اللہ کے لیے نرم وہ اکٹھا کیا وہی لوگوں سے وعدے لیے وعدے ان سے لیے جاتے ہیں جہاں زندگی ہو جو سوچ سمجھتا ہو جو یاد رکھ سکتا ہو جس کی عقل ہو ہوش ہو اور خدا سے جو وعدہ کر رہا ہے ان سے وعدہ پوچھ رہا ہے تو انہیں سے پوچھ رہا ہے جو ہو سکتے ہو عالم ارا میں یہ انسان سوچتا بھی تھا عالم ارا میں یہ انسان بولتا بھی تھا ایک زندگی اور تھی یہ عالم ارا میں کیا تھا یہ سورج چاند سے سایہ نہیں تھی یہ زمین نہیں تھی یہ کائنات کہانی باپ کی کہانی ہے انسان موجود تھے اب کیا ہوا اب کیا ہوا میری بات غور سے سنیں میرے نبی پاک نے فرمایا عالم ارا میں جن روحوں نے ایک دوسرے کو پہچانا اور پیار کیا وہی انہیں اس دنیا میں اکٹھی ہوں یہ ساری ٹیم پچھلی ہے یہ جتنے سلسلے چلے لوگوں نے ہاتھ دے لیے
یہ تو آپ نے ہاتھ نہیں دیے, یہ ازل سے رشتے بن گئے, یہ بڑے پرانے رشتے. ابھی زمین بدلی, زمانہ نہیں تھا, زمانے سے پہلے انسان تھا, ماں کی محبتوں کے قافلے زمانے سے پہلے بھی کھڑے تھے. اس دنیا میں آیا, پھر وہ محبتوں کا قافلہ جسموں کے ساتھ اس دنیا میں داخل ہوا, فنا تو جسموں کو ہے. روز کہنا آگے اپنا ریلو ہوئے روح ہوگی بنا تو فنا تو جسموں کو ہے. جب یہ جسم نہیں تھے زندگی کافی تھی, جب یہ جسم نہ تھے زندگی کافی تھی. زندگی جسموں سے ہوتا ہے نہیں, جسم زندگی کا ہوتا ہے. ایک مومن زندہ ہے,
اس کائنات کی سلامتی کے لیے وہ دلیل اور گارنٹی ہے. فرمایا قیامت محمد پر یہ جتنے قیامت کے منظر لکھے موت کے منظر لکھنے والے انسانیت دشمن لوگ ہیں. وہ 50,000 سال کا دن ہوگا, زمین تپ رہی ہوگی, اس طرح ہوگا, کانوں تک پسینہ ہوگا, اجڑے جو کہہ رہے ہیں انہیں کے کانوں تک ہوگا. یہ تو محبت ہو گئے کام میں. میں آقا میرے سرور کائنات نے فرمایا المرء ما من اخطا, قیامت کسی مومن مسلمان نے قیامت کی گھڑی نہیں دیکھی. اور میں خدا کی محبت کی داستان سنوں, کسی مسلمان پر قیامت آئے گی نہیں. وہ قیامت کے لیے اٹھ گئی ہے. میرے مصطفیٰ کے غلام کے لیے قیامت کوئی نہیں. اور بغیر مرے گا تو کوئی اور سنے گا, سور پھونکا جائے گا کوئی اور سنے گا. فرمایا اس وقت قیامت نہیں آتی. فرمایا قیامت آنے سے پہلے جنت کی ہوا چلے گی, جہاں جہاں امن ہوگا سرم قبض کر لیا جائے گا. اور محبت لکھائی گئی تو جنہیں جنتوں کی ہوائیں آئیں گی. تیرے قیامت کی کہانی تو دیکھ, تو جنہیں جنتوں کی ہوائیں آئیں گی. فرمایا قیامت آنے سے پہلے جنت کی ٹھنڈی ہوا آئے گی. جو جو مومن سانس لیتا جائے گا ہوا میں اس کی قبض کر لی جائے. دوستو یہ جو عذاب قبر سے ڈراتے ہیں ان سے کبھی پوچھا ہے کہ لوگ قیامت کو مرے گا نہیں, ان کی قبریں کون لگائے گا؟ ان کے لیے آگے کون بڑھائے گا؟ ان کو اوپر کون دے گا؟ ان کی قبریں کون لگائے گا؟ ان کی قبروں میں نصیر کہاں لے آئیں گے؟ تو کہانیوں کو لوگ پکڑتے ہیں. جنت کی ہوائیں آئیں گی, مومنوں کی روح کو لے جائے گی. جا تو نے بگڑ نہیں سن. فرمایا جب سارے مومن دنیا سے اٹھ جائیں گے اس کے بعد خدا کا سور بجنا شروع ہو جائے. قیامت کا بگڑ تب بجے گا جب کوئی مسلمان مومن دنیا میں زندہ نہیں ہوگا. ایک بھی مسلمان بھی زندہ ہے قیامت کا بگڑ بج نہیں سکتا. تمہیں کیا پتا اس کلمے کی میرے اللہ اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے مومن کو خدا نے کتنی بڑی طاقت عطا کی ہے. مسکینوں کپڑے پھٹے ہو, دو بکر کی روٹی ہو, کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہو, دل کی قیامت نہیں آ سکتی. یہ محبت مصطفیٰ کی بات ہے. پھر اگلی منزل ویسی یاد آ گئی, بات تو کوئی اور کر رہا. فرمایا 50,000 برس کا دن تے پسینے تے امولا کہانی. فرمایا میری امت کا قیامت کتنی دیر میں گزر جائے گی جتنی دیر میں مومن فجر کی دوڑ کھاتے پڑتا ہے. کل اصل میرے آقا نے پیار کرنے والے رات کو کیا کر کھڑا کر نہیں, میرے امت کا ہاتھ میں پیار کرنے والے قیامت کو اکھڑا نہیں کیے جائیں گے, سوروں میں اکھڑا نہیں کیے جائیں گے. بات کھرانے کے پردے کی کر رہا, جس کے دروازے پہ فرشتے داخل نہیں ہو سکتے. خاتون جنت میرے آقا جو محبت کی کہانی ہے, یہ کس کی کہانی ہے؟ درجے آپ نے دیے, لوگوں نے دیے, میرے آقا نے دیے, درجہ صدیق اکبر, درجہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, درجہ عثمان غنی کا, علی مشکل کشا کا, خلیفہ درجے, یہ درجے اسلام اور دین کے درجے. اب شروع ہو گئی محبت کہانی. ساری خدا کی خدائی پوری عمر ایک پردے میں, میری آقا کی شہزادی ایک پردے میں, میرے مصطفیٰ کو اپنی بیٹی بنا لیا.
میرا آقا میں کوئی لیگ ہو ہی نہیں سکتا. میری اماں ہاتھ لگا میں نہیں بیٹھی تھی، بات کر بھول جاتا ہوں، بوڑا ہو گیا. خاتون میں جنت تشریف لائی، میرے آقا اور کھڑے ہوئے، سرکار نے بیٹی کا ہاتھ میں ہاتھ لے کر بوسا، بیٹی نے باپ کا ہاتھ چوما. یہ ٹیم کے لیے، یہ بات بھی نہیں ہے میرے آقا کھڑے ہو بیٹی کو بتایا حدیث کی راوی بی بی عائشہ ام المومنین، روایت صحیح بخاری صحیح مسلم کی، آپ نے دائیں یا بائیں اٹھا لیا اور اپنی بیٹی کے کان میں کوئی بات کہہ دی. ویسے اسلام میں مجلس میں سرگوشی کرنا منع ہے. کیوں جی؟ خاتون نے جنت کہی ہے اور آرہ نے آپ کی کہانی آرہ رکھ دی ہے. وہ میرا مصطفیٰ ہے، وہ لاڑی شہزادی ہے، قربان جاؤں کی بات کا مائشہ خدیجہ کبرا رضی اللہ. کچھ کام میں کہہ دیا سرکار نے، بی بی صاحبہ رونے لگ، سرکار بیٹھے کے لیے بیٹی رو رہی، فرمایا بیٹے کام میں کرو. پھر قرآن نے کچھ فرمایا، بیٹی ہنسنے لگے، حضور تشریف لے گئے، ماں نے گھیر لیا. خاتون نے جنت کو، ہم آئے ہیں بتاؤ تو صحیح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہا تھا، فرمایا یہ لے رہا بتا کے رسول کا رہا ہے، کسی کو نہیں کرو، یہ رہا ہے خدا کے رسول کا، خاتون شہزادی کا، میرے آقا کا، میرے آقا کا، جنت کا. قرآن کہہ رہا ہے کہ عورتوں کو اللہ کریم آنکھوں کے چھٹے میں بنا سکتا ہے، میرے مصطفیٰ کی راہ تیرے مصطفیٰ کی آنکھوں کے چھٹے نہیں تھی. میرے مصطفیٰ کی آنکھوں کے چھٹے سے اچھا جا رہا ہے. میری بی صاحبہ کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا اس راہ پہ آگا علی کرو، حتیٰ کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے انتقال ہو گیا، میرے آقا سرور کائنات کی پردہ پوشی ہو، وقت گزر گئے، پھر ماں نے گھیر لیا. بی بی صاحب وہ رات کو بڑا حاضر میرے آقا نے کام میں گئی، فرمایا سنو سرکار نے میرے کام میں کہا تھا بیٹی کے قریب تیرا باپ تم سے جدا ہو جائے گا. دنیا سے جا رہا بیٹی رونے لگ گئی، سرکار زندہ تھے، سرکار مولوی کے موئے بھی نہیں اڑنے دیتے، سرکار اپوچ میں تمہیں اسلام کو بتا دوں جو بیٹی کے حوالے کا کیا کرے مرنے والے پر نہ جائے نہیں کیوں نہیں جائے ابھی تو میرے آقا زندہ ہیں ابھی نہیں پتا بیٹی ہو یا نہیں ہو میرے آقا زندہ ہیں بیٹی کو جانے کی خبر بیٹی ہو رہی ہے. بڑی میں حدیث کی کتابیں دیکھی، پورے اسرار خاموشی ہے میرے آقا کی رضا پر، کیا بخاری کیا مسلم، خدا کی قسم میرے آقا کا انتقال ہوا تھا تو مدینہ کے گھر کی یاد ہے، روئے ہوئے کہ نہیں؟ کوئی حدیث لے آتے، میرے آقا نے فرمایا کیا شان ہے میرے نبی پاک کے سلام پیار کرنا اور اس کے بدلے ہوئے، فرمایا جب مومن میرے سرور کائنات کا غلام دنیا سے جاتا ہے تو زمین کے وہ ٹکڑے اس کے لیے روتے ہیں جس پر وہ اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا، آسمان والے اس جہاں سے اس کے لیے روتے ہیں جس جو اس کی دعا آسمان ہو جائے آپ مومن کی جگہ جب میرا آقا دنیا سے گیا ہوتا. حدیث کا خاموش حدیث ہے یہ، پھر کسی زندگی کے مسئلے میں بتاؤں گا. پر سنو ایک حدیث آئی گئی، خاتون نے جنت صحابہ سے پوچھ لیا، میرے آقا کے غلام جنہوں نے زندگی میں کبھی آنکھ اٹھا کر
پوری طرح سے میرے آقا کا چہرہ نہیں دیکھا، صحابہ لوگ تھے اگر کا رول رسول کا تنار جس چہرے کو زندگی بھر عام کو بنا کر نہیں دیکھا، مجھے یہ تو بتاؤ اس چہرے کا کرنے میں بیٹی کیسے جاتی۔ یہ میرے آقا کی شہزادی نے فرمایا میرے کان میں کہا تھا، میں وہی سرکار جو ہم کا ذکر تھا، سنو تم میری آگ میں سے سب سے پہلے مجھے آ کر ملو گی۔ پہلے آقا نے اپنے دنیا سے جانے کا اعلان کر دیا تھا، اپنی بیٹی کے جانے کا اعلان کر دیا کہ تو بھی آئی، تیرے سے ماں باپ زندہ رہی، فرمایا میری آگ میں سب سے پہلے تو مجھے آ کر ملے گی۔ ظاہر خاتون جنت کی موت کی خبر ہے، وفات کی خبر ہے، قربان جو محبتیں نہیں ہوتی ہے، باپ کے جانے کا سفر تو ہو رہی تھی، اپنے جانے کا سفر تو گزرا رہی تھی، کیسا گھرانا تھا۔ فرمایا تو میری بیٹی کیا تو راضی نہیں ہے کہ تو کو اپنی جنت کی سردار، جنتوں کی سرداریاں کہاں بن؟ فرمایا حسن حسین نوجوان ہے جنت کے سردار، کس کے؟ حسن حسین نوجوان ہے جنت کے سردار ہے۔ مسئلہ آ گیا حدیث، بہت مشکل حدیث ہے، بہت میرے دوستوں نے نبی پاک نے فرمایا دنیا قیامت کے دن سارے لوگ جو جنت میں جائیں گے وہ جوان ہوں گے، آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ تو نبیوں نے بھی جانا، نبیوں نے بھی جنتوں میں جانا، فرمایا جو جنت میں جائے گا جوان جائے گا، اور فرمایا جوانوں کے سردار میرے نواسے ہوں گے۔ بڑی مشکل علی بیان کرے گا، وہ جن کو جنت کی سرداریاں دی یہ محبتوں کے رشتے تھے۔ بات سنو دوستو، انسانی محبتیں دنیا میں آنے سے پہلے بھی موجود تھی، انسانی محبتوں کے قابل اس وقت چلے جب زمانہ نہیں تھا، قیامت آئے گی یہ دنیا ختم ہو جائے گی، انسانوں کی محبتیں ختم ہو جائے گی، قیامت دیر جگہ کے پیار کرنے والے ایک دوسرے کے ساتھ ہوگی، زمانہ پیچھے رہ جائے گا، انسان کی محبت آگے نکل جائے گی، پھر لوگ کیسے ہوں گے؟ وہ گھرانا میرے آقا نے فرمایا روزے معاشر آرام ہوگا، اے علی معاشر اپنی گردنیں جھکا لو، چاہے رشتہ ہے چاہے انسان ہے، فرمایا کہ گردنیں جھکا لو، نظر اونچی نہ کرنا، نگاہ سے نہ دیکھنا، 50,000 عمروں کے ساتھ خاتون جنت جا رہی ہے جنت کی طرف۔ وہ میرے آقا کی محبتوں کے پالے، میں اپنے بیٹے جتنے پیر بھائی بیٹھے ہیں تربیت قبلہ چاہ بادشاہ میرے حضور سے قبلہ حافظ بادشاہ سے غلامہ کی محبتوں کے محبتوں والی ٹیمیں بیٹھی ہیں، میں کسی گاؤں میں اپنے بیٹے علی کو بھیج دوں، انہوں نے پیار کرنے ہاتھ چومنے سر چومنے، آج میرے پیر کا بکرا ہے، میرے
زبانی ہے، خدا فرما رہا ہے، قرآن میں آ رہا ہے، رسول کی زبان سے لے کر اللہ تعالی کو بلایا ہے، جنا ہے اللہ محبت کا پھر تو پھر محبت کی چال آ گئی۔ فرمایا میں تم سے کچھ نہیں مانتا، میرے رسول والے نے مانتا، فرمایا میرے قریبوں سے محبت کرنے والا پھر محبت کی چال آ گئی۔ اللہ محبت کا یہ تو ساری پیار کہانی ہے، یہ تو ساری محبت کہانی ہے۔ لا تلو کو نہیں لگا فرمایا میری امت کوثر پہ پانی پلاؤں گا، قیامت تم پر نہیں آنے دوں گا، جنت کی ہوائیں تجھے لینے آئیں گی، قیامت سے پہلے جو مرے گا ان کو جنت کے فرشتے لینے آئیں گے۔ کیوں نہیں بابا، میرے نبی پاک نے فرمایا کسی مومن کو موت آ ہی نہیں سکتی جب تک اسے جنت میں اس کا ٹھکانہ پہلے نہ دکھا دیا جائے۔ اتنی مہربانی ہوئی ہم سے کیا مانگا میرے رسول پاک نے، اللہ اور اللہ کے رسول نے میرے نبی پاک کی عمر سے صرف ایک ہی مانگی تھی، میرے نبی کے بیویوں سے پیار کرتے رہے۔ کہانی پھر محبت پہ آئی، میرے آقا نے گود میں بٹھایا، اللہ جمعہ کا خطبہ ہو رہا، حسنین کریم چھوٹے چھوٹے بچے مسجد میں داخل ہو گئے۔ دوستو ایک بات آپ سمجھے کہ آپ نبی کی آشیوں کے بارے کر دیں، نبی کی آشیوں کے بارے کیا لے رہے ہیں؟ میرے آقا نے خطبہ چھوڑ دیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب جمعہ کا خطبہ آ رہا ہو میرے آقا کا نام نہ بھی پڑھا جائے تب بھی مولوی ہاتھ نہیں ہلا رہے تھے، انگوٹھا نہیں چوم رہے تھے۔ میرے بہت محترم میرے انتہائی محترم بھائی قبلہ پیر شاہ صاحب، انتہائی قابل احترام قبلہ پیر شاہ بادشاہ صاحب، میرے محترم بھائی قبلہ صاحب رمضان کی آمد ہمارے لیے بڑی خوشی کا باعث ہے، عزت کا باعث ہے۔ میرے بڑے محترم بھائی ابھی قبلہ ڈاکٹر صاحب کا انتظار ہے اسلام آباد سے، عرض کر رہا تھا کہ دین اللہ کی محبت کا نام، اللہ کے رسول کی محبت کا نام ہے۔ میرے آقا نے فرمایا معصوم بچہ قیامت کے دن ماں باپ کی شفاعت کرے گا، کیوں کرے گا؟ پہچانے گا کیسے؟ دس منٹ زندہ رہا اس لیے پہچانے گا کہ عزم سے محبت کی پہچان لے کر آیا، اور ماں باپ کی شفاعت اس لیے کرے گا کہ اولاد کو ماں باپ سے محبت ہوتی ہے، پھر محبت جیت جائے گی، پھر محبت جیت جائے گی۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ بچے دیتا ہے، اللہ دیتا ہے، جس کا بچہ نہیں ہو کیا کرے گا، جس کے بچے ہیں مرے نہیں ہو کیا کرے گا؟ فرمایا جن کا بچے شفاعت کریں گے، جن کا کوئی شفاعت کرنے والا نہیں، ان کے لیے میں لڑا۔ یہ تو محبت کی کہانی ہے، ساری کہانی پیار کی کہانی ہے۔ جمعہ کا دن مسجد نبوی میں خطبہ ہو رہا ہے، دو معصوم بچے اٹھتے ہیں گرتے ہیں، اٹھتے ہیں گرتے ہیں، دو لال کھڑا ہے محبت کے مسجد میں داخل ہو۔ آج کا باپ ہوتا وہ تو پیپر نہیں تھی، آج کا باپ ہوتا وہ کہتا میں بچہ مسجد میں پیشاب لگا دے، بچہ مسجد پلیت نہ ہو جائے، میں اس گھرانے کی پاکیزگی کی زعفران بیان کرنے لگا ہوں۔ میرے آقا نے کسی ساتھی کو نہیں کہا اسے کو گھر چھوڑا، اور جو لوگ گھر چھوڑا اور جو لوگ گھر چھوڑا اور جو لوگ گھر چھوڑا آپ نے یہ نہیں کسی ساتھی کو کہا بچے ہیں پیشاب لگا رہے ہیں گھر چھوڑا ہوں۔ میرے آقا نے حسنین کی نین کو آتے لے کے آجوں میں خطبہ چھوڑ دیا، خطبہ بھی دین ہے، حسنین کی محبت بھی دین ہے، خطبے ہو گئے۔
امام بخاری لکھتے ہیں لال جوڑے پہنے گئے سر جوڑے تھے. میرے آقا میرے سرور کائنات اٹھے کہہ دیا نا فلانے اس کو اٹھا کے گھر چھوڑا فلاں اٹھا کے میرے پاس لیا بات تو بن جاتی بات میرے آقا سب مشینتے ہوئے کسی صحابی نے کیا ضرورت تھی میں اٹھا میرے آقا نے دو ہی بار چھوڑی لی چلا جنا دے مولوی قرآن
یزید بیان کرنا رہا تھی خدا رہا تھی مہدیان کی تحیل کٹی ہوئی رضی اللہ عنہ والا زبان چھوڑ عام محبت کا ایک باپ ہے کتاب محبت تو میرے مصطفیٰ کی محبت تو لگا ہونا کربلاؤں کی طرف جا رہا تکبیر بڑی بہن میرے آقا کی آنکھ کو کربلاؤں کی طرف لے کے آ رہے دنیا روکتی ہے بڑی دلیلیں ہیں فوج نہیں لی فلاں نہیں لی پتہ نہیں لگا کہ جان دینے کا کہا کہتے میرے آقا ہے سرور کائنات نے مجھے خواب میں ایک حکم دیا یہ یزید کی بیعت کہانی ہے یہ محبت کی کہانی ہے جب ہزاروں صحابہ نے بیعت کر لی میرے امام کا شہزادہ بیعت کر لیا تھا کون سی کیا ہمارا جاتی جنہوں نے بیعت کی مولیاں نہ محبت کرا ہمیں نہ سکتا یہ بیعت کہانی نہیں یہ پیار کہانی تھی فرمایا خواب میں میرے نانا نے مجھے ایک حکم دیا فرمایا بچے چھوڑ جا اور کسی نانا حکم دیتا ہے اور میں چھوڑ جا فرمایا نانا نے جو خواب میں کہا ہے نانا نے کیا کہہ دیا تھا حسین نے کیا کیا بنا دیا آج حسین تیری محبت آج بھائی جائے گی صحابہ نے پوچھا عبداللہ بن عباس نے پوچھا عبداللہ بن عمر نے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے میں کہ ابن رسول اللہ خواب بتا تو صحیح فرمایا مرتے دم تک یہ خواب کی کسی سے بیان نہیں کروں گا کیا کہا ہے کہ خواب تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی دیکھا تھا پھر بیٹے سے سلام میرے فرمایا ماں باپ تھا دیکھ میں کیا دیکھا نظر مار بڑے مشورے ہوئے تھے کدھرے شیطان ملے کدھرے کنکر مارے وہ کبھی پھر بات کروں گا کتنی تیاریاں ہوئی بیٹے نے کیا پوچھی ہے کہ پٹی بھر لو میرے حسین نے بیٹے نے کیا بات کیا تو بہت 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 تاریخ سے بندہ رہا ہو میرے حسین کا جہراج پیار کی کہانی کو کمل کرنے جا رہا ہے ابو آج تیرے پٹی بھر لو میرا تیرا دیکھ کے کہ جو ڈھنگ بگانا جائے کمال ہے حسین تیرے سامنے نام کی جوانی پڑی تھی محمد کی جوانی تھی کافر کی جوانی تھی میرے آقا کو کسی بھی بیٹے نے کہا حسین حسین تیرے پر پتی بار ہو کون دیکھے کہ ہماری دادوں کو گٹ پڑے دوستو کدھر بکرے آگئے دو میں آگئے یہ بھتوں کی کہانی ہے فرمایا راز نہیں بتاؤں گا راز جو میرے آقا نے کی صحیح بھاری جو میرے آقا نے مجھے حکم دیا جو خواب میں نے دیکھا میں نے جانا چلے گئے منبے کی بدرے چھوڑ جاؤ فرمایا جانا اور میں چھوڑ جائیں جانا ہے میرے یہ بڑی دل خدا داستان ہے بڑی مشکل داستان ہے ابراہیم علیہ السلام نے چھری پھیری تو دوبارہ آ گیا کہانی ختم ہو گئی بیت کے رلی بھی عشق صبر ہے بھی عشق ماں کہے وجود میں بدر حسین بھی عشق صدقے خلیل کی کہانی تو ختم ہو گئی اللہ نے دعا بھیج دیا بیٹے نے سارے انتظامات کرایا تھا آپ کو پٹی باندھ ابا چوری تیز رکھنا ابا ایسے کرنا بچہ باپ پوری مشورہ کر رہے پر سنو میرے حسین نے ایک ایک بھانجا پتیجا گودر نبوت کے پالے ہو گئے کبھی چادر بچھائی اس پہ آم کی لاش کے ٹکڑے ہو گئے گردن کے جانی میں آپ کو علی کا سنگی لاش کے ٹکڑے ہو گئے گود میں جانی حسین واپس آ رہا ہے علی علی اکبر کی لاش کے ٹکڑے ہو گئے حسین واپس آ رہا ہے یہ بھی تو پیار کی کہانی تھی اگر بچوں سے پیار ہوتا اور ہوتا فطری فطری تو حسین نے آنسو نہ پائے
مگر آج خدا خدا کے رسول